समा के नुमाइंदे मोहम्मद अली जड़ हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अली, पुलिस तो मिन्नत और समाजतों पर उतर आई है, क्या कार्रवाई करने के काबिल नहीं रहे अब? देखिए जी, काबिल अफसोस बात यह है कि जैसा कि आपने खुद आवाज़ भी सुन ली, वाकी टाकी के ज़रिए उनके पास पूरा एक सिस्टम है। ये कोई आज की बात नहीं है। जब भी पुलिस ने ऑपरेशन किया हमेशा घुटने टेके। 2011-12 में ऑपरेशन हुआ, रहीम यार खान पुलिस ने जब बोसन गैंग के खिलाफ ऑपरेशन किया तो उस वक्त भी पुलिस ने जो लोग वो खुद मरते थे उसका भी क्रेडिट लेती थी। आज भी वही क्रेडिट लिया जा रहा है। अब तक हमारे ज़राए का यही कहना है कि पुलिस के वो लोग जो मुसलसल गुलाम रसूल और छोटू के साथ अब भी राब्ते में हैं। मैं थोड़ी सी एक वजाहत कर दूँ, एक छोटा सा एक इलाका है जिसको कच्चा इमरानी, कच्चा जमाल और कच्चा कराची कहते हैं। ये तकरीबन 11 किलोमीटर चौड़ा और 6 किलोमीटर लंबा एक पट्टी है। ये एक सेफ हेवन है जिसमें सिर्फ ये 100 डाकू ही नहीं है। हमारे ज़राए का ये कहना है यहाँ पे 300 के करीब ऐसे लोग हैं जो मुख्तलिफ जराइम पेशा अनासर हैं, जिसमें कालाधन तंजीम के लोग भी शामिल हैं, वो इनके साथ इन्वॉल्व हैं। अच्छा, ये पुलिस माजी में देखा जाए तो जब पहले भी ये कई दफ़ा अपने बंदे अगवा करा चुके हैं, उसमें मारे गए और हमेशा पुलिस ने ही घुटने टेके। अब भी पुलिस ही घुटने टेक रही है। जैसा कि आपने ये आवाज़ भी सुनी है, वाकी टाकी पे जो मुज़ाकरात हुए हैं उसमें बाकायदा पुलिस मिन्नत कर रही है कि आप बलोच लोग हैं, आप रवादार लोग हैं, आप ख्याल रखें, हम आपके ये मेहमान हैं। और जो ऑपरेशन कर रहे हैं पुलिस वाले वो भी परदेसी 15,000 एकड़ एक रकबा है जिसपे गुलाम रसूल और छोटू का कब्जा है और उसे नून लीग के ही बाज लोगों की सरपरस्ती हासिल है। उन्हीं की मर्जी से वो मूव करता है। 2011 में वो अगरचे यहाँ से चला गया था बलूचिस्तान। मोहम्मद अली जड़, आप इंतहाई अहम खबर हमें दे रहे हैं और इसी पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है नून लीग के रहनुमा ज़ईम कादरी साहब। ज़ईम कादरी साहब, आखिर ये हो क्या रहा है? कच्चे में छोटू गैंग के खिलाफ जो ऑपरेशन आपकी जानिब से किया जा रहा है, पंजाब पुलिस आखिर क्यों कामयाब नहीं हो पा रही है? देखिए, आखिर क्यों कामयाब हो पा रही है? आपने कभी जंग लड़ी नहीं है। जंग इस तरह ही होती है और ये पाकिस्तान का मुश्किल तरीन इलाका है। नहीं तो जंग क्या इस तरह से होती है कि पुलिस मिन्नतें कर रही है उन लोगों से कि खुदा के लिए हमारी लाशें दे दो? मुझे बात खत्म कर रहे थे, आपने एक सवाल किया, उसका जवाब ले लेना, या फिर आप सारे सवाल कर रहे हैं, मैं बाद में जवाब दे दूंगा आपकी खिदमत। अच्छा, आप जवाब दीजिए। जी हाँ, और ये है कि ये एक मुश्किल तरीन इलाका है। अब वो पसपा होकर एक ऐसे जजीरे पर पहुंच चुके हैं जिसके चारों तरफ पानी है। APCs का वहां जाना मुश्किल है। इसीलिए अब ये कोशिश की जाएगी कि गनशिप हेलीकॉप्टर्स की मदद ली जाए और इस ऑपरेशन को मुकम्मल किया जाए। मैं यहाँ पुलिस के उन जवानों को सलाम पेश करता हूँ और कौम को और आपको भी और मीडिया को भी ये चाहिए कि उनके हौसले बुलंद करें, उसको डेरोगेटरी या डिग्रेड न करें। वो लोग जो आज कौम के लिए जाने दे रहे हैं उनकी इज्जत और तकरीम में इजाफा होना चाहिए। 100 के करीब लोग गिरफ्तार हो चुके हैं, बहुत से लोग हलाक भी किए जा चुके हैं। ये भी पुलिस ने ही किया है। तो माजरत के साथ मैं मीडिया से आपकी वसासत से गुजारिश करूंगा कि उन पाकिस्तान के लिए कुर्बानी देने वाले पुलिस अफसरान को भी सराहिए, क्योंकि बहरहाल उनकी जान गई है और उनके घर वालों से पूछिए कि उनके साथ क्या हो रहा है। यकीनन पंजाब हुकूमत पूरी कोशिश करेगी कि तमाम तर एजाज और तमाम तर इज्जत और तकरीम दी जाए जो उनका हक है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान का मुश्किल तरीन एरिया है। पहले 4 ऑपरेशन हो चुके हैं और इनिशियल एरियाज को क्लियर कर लिया गया है। पहले जब भी ऑपरेशन होता था तो ये लोग भाग के कभी सिंध, कभी सब बात सुने कादरी सरहद पे पार कर जाते थे और अब वो कादरी साहब कर नहीं सकते। कादरी साहब भी पुलिस मौजूद है। जी कादरी साहब, आप से मोहम्मद अली बात कर रहा हूँ मैं लाहौर से। आपसे आप ये कह रहे हैं कि ऑपरेशन हुआ, ऑपरेशन अगर आप 4 कर चुके हैं, चारों ऑपरेशन में पुलिस ने हमेशा हाथ जोड़कर माफ़ी मांगी है और इससे पहले 2013 में जो एग्रीमेंट हुआ जिसके तहत बाज़ाब्ता तौर पर पुलिस ने एग्रीमेंट करके छोटू को बलूचिस्तान भेजा और उसके बाद फिर वो वापस आया। 2013 में एग्रीमेंट ये हुआ था कि 15,000 एकड़ पर जिस पर वो काबिज है उसकी गंदम की जो कटाई होगी वो सारी की सारी उसे मिलेगी, लेकिन पुलिस ने वादा खिलाफी की, उस गंदम को खुद काटा, खुद बेचते रहे। अब वो उसी रिएक्शन में वापस आया और आपके नून लीग के ही लोग उसकी सरपरस्ती कर रहे हैं। तो ये किस तरह आप कह सकते हैं कि वो पुलिस कामयाब जा रही है? पुलिस तो हमेशा माफिया मांग के उसके साथ मुज़ाकरात करके मामलात को ठंडा करती रही है और ताकि यहाँ तक पंजाब हुकूमत की हमेशा ये कोशिश रही है कि ये शख्स बजाय पंजाब में मूव करे उसे बलूचिस्तान और सिंध भेजने की हमेशा कोशिश की गई है। जी, सवाल क्या है आपका इस सारी खिताब में? अपना सवाल बता दीजिए कि क्या सवाल है आपका ताकि मैं उसका जवाब दे दूं। नहीं, सवाल बात ये है कि पंजाब हुकूमत ने तो हमेशा यानी यहाँ पे घुटने टेके, पुलिस ने माफिया मांगी है उससे। हाँ, कोई ऐसे शवाहिद
یا ایسی حقیقت نہیں ہے. یہ صرف اور صرف کسی شخص نے بداعتمادی پھیلانے اور حکومت کو پر تنقید کرنے کے لیے ایک غلط بیانی کی ہے. مجھے دکھا دیں کوئی ریٹن اگریمنٹ ہے یا کوئی اس طرح کی بات ہے تو میں آپ کی بات مان لوں گا. میں آپ کی اس بات کو اس کی شدید مذمت بھی کرتا ہوں اور اس کو مسترد بھی کرتا ہوں, کیونکہ یہ صرف الزام تراشی کا وہ عمل ہے جو یقیناً کچھ لوگوں کا. سر ایسے معاملات میں کبھی ریٹن نہیں ہوتے, نہ ہی ریٹن ہوتے ہیں. جب وہ اغوا برائے تاوان کے لیے بندے لے جاتے ہیں تو کیا وہ ریٹن کر کے دے کے جاتے ہیں یا لے کے جاتے ہیں؟ کبھی ریٹن نہیں ہوتے. یہ زبانی کلامی ہوتے ہیں, قرآنی مانی ہوتے ہیں. تو مجھے کیوں لیا لائن پہ؟ اگر آپ نے میری بات نہیں سنی اور بات کم بولنا تو آپ کو طریقے سے سیکھے نا میرے بھائی. آپ صحافی ہیں, آپ بولے. میں ملازم تو نہیں ہوں آپ کا کہ آپ بولی جائیں اور میں آپ کا بات سنتا جاؤں اور جب جواب کا وقت ہے تو پھر بول پڑے. طریقہ کار اپنائیں اور صحافتی آداب سیکھیے. مجھ سے جواب لے لیجیے نا. میں آپ کی اس کتاب کو, آپ کے اس الزام کو مسترد کرتا ہوں. اور یہ الزام اس وقت جو ہے وہ بداعتمادی پھیلانے کی ایک ناکام کوشش ہے. آپ ان لوگوں کا, ان پولیس افسر کا مورال ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں جو آج پاکستانی قوم کی جنگ لڑ رہے ہیں. میں اس لیے یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی گفتگو نہ تو چینلز پہ ہونی چاہیے اور یہ بالکل غلط بیانی ہے اور جھوٹ پر مبنی آپ کا بیان. قاضی صاحب آپ نے شاید واقعی ٹاکی پہ جو مذاکرات ہوئے ہیں پولیس سے اور ڈاکوں کے درمیان شاید آپ نے نہیں سنے. آپ اگر آپ وہ سنتے تو آپ خود کہتے کہ پولیس معافیا مانگ رہی ہے. جب مہمان ہیں دوسرے علاقے سے آپریشن کر رہے ہیں, خدا رہا آپ بلوچ لوگ ہیں, آپ روایات کا خیال رکھیں اور ان زخمیوں کو اور ناشوں کو واپس کر دیں. آپ اگر واقعی ٹاکی پہ سن لیں جو سامان نے چلائی ہے وہ پھر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پولیس کیا کر رہی ہے وہاں پہ. آپ تو بھائی کچھ بھی چلا دیتے ہیں نا, آپ کے چلانے کو تو کوئی نہیں روک سکتا. آپ کا رائٹ ہے, آپ کا رائٹ ہے کہ آپ اس یہ معذرت کے ساتھ یہ پولیس نے یہ خود ریلیز کی ہے, ہم نے نہیں کی. یہ پولیس نے خود یہ اس کی جو آواز ہے جو نیگوسیشن ہے خود پولیس نے. زعیم قادری صاحب قطع کلامی کی معذرت. جو پولیس کی عزت و تکریم ہے وہ سراخوں پر, لیکن اگر پولیس اتنا ہی وہاں پر کام کرے گی تو پھر فوج کو بلانے کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ فوج سے مدد کیوں طلب کر لی گئی؟ جواب لے لیں. آپ نے بڑی اچھی بات کی اور بڑی عقل مندانہ گفتگو آپ نے فرمائی. یہ ہے سوال کرنے والا. علم ہونا چاہیے کہ اس جزیرے کے چاروں طرف دریائے سندھ بہتا ہے جس کا پارٹ اس جگہ پر 1 کلومیٹر اور آدھا کلومیٹر ہے. اے پی سیز یا بختر بند گاڑیاں یہاں لے جانا جو ہے وہ تقریباً ناممکن ہے. اس لیے گن شپ ہیلی کاپٹرز کی ضرورت ہے. پاک فوج کے پاس گن شپ ہیلی کاپٹرز موجود ہیں جو پولیس یا پنجاب حکومت کے پاس نہیں ہے. اس لیے یہ گزارش کی گئی ہے پاک فوج کو کہ اب وہ ایک جگہ پر محدود ہو گئے تاکہ گن شپ ہیلی کاپٹرز کے ساتھ اس آپریشن کو مکمل کیا جائے. یہ بہت اچھا سوال کیا آپ نے. زعیم قادری صاحب الزامات لگا کر غلط بیانی کر کے اگر آپ ان لوگوں کی جو جانے دے رہے ہیں آپ ان کا مذاق اڑا رہے ہیں یار, صرف اس لیے کہ آپ کو ریٹنگ مل جائے. زعیم قادری صاحب ایک منٹ اگر آپ مناسب سمجھیں تو ہمارے ذرائع کے مطابق نہیں, زعیم قادری صاحب یہ الزامات نہیں لگا رہے, ہم تو آپ سے بات کر رہے ہیں, آپ کا موقف جان رہے ہیں. میں ان کو مسترد کرتا ہوں. یہ خالص الزامات ہیں اور بے بنیاد الزامات ہیں. نہیں, الزامات ہم آپ کے اوپر نہیں لگا رہے ہیں زعیم قادری صاحب, ہم تو آپ سے موقف جان رہے ہیں. صاحب الزامات آپ صرف مبشر میکن ڈی پی او نے آئی جی کو باقاعدہ انکار کیا کہ وہ آپریشن نہیں کر سکتا جب تک فوج کی مدد حاصل نہیں ہوگی, ہیلی کاپٹر نہیں ملیں گے, جدید اسلحہ نہیں ہوگا, وہ نہیں کریں گے. لیکن اس پہ پریشر ڈال کے آپریشن کرایا گیا جس کا ریزلٹ یہ نکلا کہ 7 سے 8 پولیس اہلکار شہید ہو گئے اس آپریشن میں. فلانے کو کہہ دیا کہ میں نے آپریشن نہیں کرنا, یوں نہیں ہو سکتا. آپ میٹنگز میں موجود ہوتے ہیں, آپ پولیس افسر ہیں, دانا یار صحافت کرے. اچھا زعیم قادری صاحب ایک سوال کا جواب دے دیجیے گا. آپ نے ابھی کہا کہ یہ آس پاس دریائے سندھ یہاں پر موجود ہے تو پاک فوج کے گن شپ ہیلی کاپٹرز یہاں پر بلوائے جائیں گے. کیا صرف گن شپ ہیلی کاپٹر کا استعمال کیا جائے گا؟ گن شپ ہیلی کاپٹر کی آپ نے بات کی, تو کیا صرف پاک فوج کے گن شپ ہیلی کاپٹر کا استعمال کیا جائے گا؟ باقی سب کچھ پولیس کرے گی. 17 دن سے کیا کرے گی وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں. نہیں سر, یہ تو بڑی زیادتی کی آپ نے. پھر وہی بات کی آپ نے, 17 دن سے کیا کر رہی ہے؟ مطلب مشکل ترین ایریا میں وہ آپریشن کر رہے ہیں, جانے دے رہے ہیں اپنی, اور آپ ان کا مذاق اڑا رہی ہیں صرف اپنی ٹی وی کی ریٹنگ بڑھانے کے لیے. ویری سوری. زعیم قادری صاحب ہم آپ سے سوال کر رہے ہیں کیونکہ ہم تو خود دیکھ رہے ہیں کافی لوگ وہاں پر, کافی اہلکار. سوال کرنا, ڈیروگیٹری نہ ہو, آپ بےزتی نہ کریں ان شہداء کی جنہوں نے اپنی جانیں قربان کر دی ہیں. اچھا ٹھیک ہے زعیم قادری صاحب, صرف اس بات کا جواب دے دیجیے کہ کیا پولیس صرف گن شپ ہیلی کاپٹر کا ہی استعمال کرے گی؟ جی بالکل فوج استعمال کرے گی. فوج اس آپریشن کا حصہ ہے. جب یہ فیصلہ ہوا تھا تو یہی فیصلہ ہوا تھا کہ ٹرائی بارڈر ایریا میں فوج کے پاس یہ کیپیسٹی اور اتھارٹی موجود ہے کہ وہ تینوں صوبوں میں اپنا آپریشن کر سکتی ہے. یہ تمام آپریشن مکمل ہوگا انشاءاللہ, سرخرو بھی ہوں گے,
قوم ان کی عزت کرے گی. آپ پولیس والے پولیس کی شہادتوں کو جتنا مرضی ملائن کر لیں اور جتنی مرضی ان کی تمسخر اڑا دیں, قوم ان کی بہت عزت کرے گی کہ انہوں نے اپنی قوم کی حفاظت کے لیے جانے دیے. قادری صاحب ٹھیک ہے. زعیم قادری بہت شکریہ آپ کا. ترجمان پنجاب حکومت بتا رہے تھے اپنا موقف.